بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب ہیں تجلی زبیر ان کا سوال ہے پلیز ٹیل می دا میننگ آف حنین حنین کے نام کے تعلق سے ان کا سوال ہے حنین یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور حنین کے معنی عربی زبان کے اندر اس کے معنی آتے ہیں شوق ولولہ اسی طریقے سے ایک معنی اس کے آتے ہیں رحمت کے تو حنین نام یہ عربی زبان کے اعتبار سے یہ جو معنی ہے معنی کے اعتبار سے یہ نام رکھنا درست ہے اس کے معنی میں کوئی خرابی نہیں ہے شوق اور ولولہ یہ معنی نام کے اعتبار سے درست ہے ان میں کوئی خرابی نہیں ہے حنین نام ہم اپنے بچے کا رکھ سکتے ہیں لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہم انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام یا صحابہ رضی اللہ عنہم کے ناموں پر نام رکھیں تو یہ زیادہ بہتر ہے زیادہ باعث برکت ہے فقط واللہ اعلم